رب ترکوں پر اپنا رحم فرما آمین اے میرے اللہ ہم گناہ گار ہیں ہمیں معاف فرما آمین یا اللہ پاک ترکی شام فلسطین اور دیگر ممالک میں جو زلزلہ آیا ہے اس سے ہماری حفاظت فرما آمین یا رب تیری رحمتوں کی کمی نہیں ہے یا اللہ ترکی اور عالم اسلام کی خیر فرما آمین يا الله پاک جو زلزلوں میں شہید ہوئے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلی مقام نصیب فرما آمین یا رب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے عالم اسلام کی خیر فرما آمین یا الله پاک ترکی کی حفاظت فرما آمین یا رب العزت تو غفور الرحیم ہے تیری رحمتوں کی کمی نہیں ہے اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين الله أكبر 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 الله أكبر